سلام علی حبیب خدا ہے نظر میں جمال حبیب خدا جن کی تصویر سینے میں موجود ہے جس نے ہم کو کلام الہی دیا جس نے ہم کو کلام الہی دیا وہ محمد مدینے میں موجود ہے نظر میں جمال حبیب خدا جن کی تصویر سینے میں موجود ہے ہم نے مانا کہ جنت بہت ہے حسین ہم نے مانا کہ جنت بہت ہے حسین چھوڑ کر ہم مدینہ نہ جائیں کہیں کیونکہ جنت میں سب ہے مدینہ نہیں کیونکہ جنت میں سب ہے مدینہ نہیں اور وہ جنت مدینے میں موجود ہے جس نے ہم کو کلام الہی دیا وہ محمد مدینے میں موجود ہے پھول کھلتے ہیں پڑھ پڑھ کے صلی علی پھول کھلتے ہیں پڑھ پڑھ کے صلی علی جھوم کر کہہ رہی ہے یہ باد صبا جھوم کر کہہ رہی ہے یہ باد صبا ایسی خوشبو چمن کے گلوں میں کہاں ایسی خوشبو چمن کے گلوں میں کہاں جیسی خوشبو نبی کے پسینے میں ہے جس نے ہم کو کلام الہی دیا وہ محمد مدینے میں موجود ہے نظر میں جمال حبیب خدا جن کی تصویر سینے میں موجود ہے میں جمال حبیب خدا ہے نظر میں جمال حبیب خدا جن کی تصویر سینے میں موجود ہے جس نے ہم کو کلام الہی دیا جس نے ہم کو کلام الہی دیا وہ محمد مدینے میں موجود ہے نظر میں جمال حبیب خدا جن کی تصویر سینے میں موجود ہے ہم نے مانا کہ جنت بہت ہے حسین ہم نے مانا کہ جنت بہت ہے حسین چھوڑ کر ہم مدینہ نہ جائیں کہیں کیونکہ جنت میں سب ہے مدینہ نہیں کیوں
کہ جنت میں سب ہے مدینہ نہیں، اور وہ جنت مدینے میں موجود ہے، جس نے ہم کو کلام الہی دیا، وہ محمد مدینے میں موجود ہے۔ پھول کھلتے ہیں پڑھ پڑھ کے صلی علی، پھول کھلتے ہیں پڑھ پڑھ کے صلی علی، جھوم کر کہہ رہی ہے یہ باد صبا، جھوم کر کہہ رہی ہے یہ باد صبا، ایسی خوشبو چمن کے گلوں میں کہاں، ایسی خوشبو چمن کے گلوں میں کہاں، جیسی خوشبو نبی کے پسینے میں ہے، جس نے ہم کو کلام الہی دیا، وہ محمد مدینے میں موجود ہے۔ ہے نظر میں جمال حبیب خدا، جن کی تصویر سینے میں موجود ہے، میں جمال حبیب خدا، ہے نظر میں جمال حبیب خدا، جن کی تصویر سینے میں موجود ہے، جس نے ہم کو کلام الہی دیا، جس نے ہم کو کلام الہی دیا، وہ محمد مدینے میں موجود ہے۔ ہے نظر میں جمال حبیب خدا، جن کی تصویر سینے میں موجود ہے۔ ہم نے مانا کہ جنت بہت ہے حسین، ہم نے مانا کہ جنت بہت ہے حسین، چھوڑ کر ہم مدینہ نہ جائیں کہیں، کیونکہ جنت میں سب ہے مدینہ نہیں، کیونکہ جنت میں سب ہے مدینہ نہیں۔